ہاں جی آئے تھے یونیورسٹی کی طرف. ہیلو جی, ابھی ہم پہنچے ابٹ آباد اور ابھی ہم جا رہے ہیں ہاسٹل. تو ابھی 3 بج رہے اور ہم ابھی جا رہے ہیں کھانا کھانے. میرے ساتھ میرا کزن بھی ہے بلال. ہیلو. ابھی ہم واپس ہاسٹل آ گئے, ابھی جا کے تھوڑا آرام کرتے ہیں. آرام کر لیا ہم نے تو ابھی ہم تھوڑا باہر چلتے ہیں. سیٹ میں میرا یہ دوسرا سیمسٹر ہے. ابھی تک میں ایوب میڈیکل کالج کی طرف نہیں آیا تھا تو موقع تھا, سوچا کہ اس سائڈ بھی آ جائے. تو ابھی ایوب میڈیکل کالج کے بالکل سامنے ہوں. کچھ کام بھی نہیں تھا تو سوچا تھوڑا جتون پلازہ کی طرف چلتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی لاک ڈاؤن کی وجہ سے جتون پلازہ جو ہے وہ آج بند ہے کیونکہ آج سنڈے ہے. ابھی 12 بج رہے اور بھوک لگ رہی ہے تو فوڈ پانڈا پہ آرڈر دیا ہے. برگر آ رہے, بس اس کا ویٹ کر رہے. ابھی آ رہے تھے یونیورسٹی تو ماسک نہیں تھا تو اندر آنے نہیں دے رہے تھے. کہیں سے ماسک ڈھونڈ کے آئے ہیں اور ٹمپریچر بھی چیک کیا جو کہ اچھی بات ہے, کیئر کرنی چاہیے. تو پہلے کہیں دیکھی ہے. ہاں یاد آیا, کسی زمانے میں یہاں پر پڑھتے تھے. ارے بھائی اتنا سناٹا کیوں ہے؟ یا
یہاں آنے کا یہی مقصد تھا کہ کچھ ضروری چیزیں تھے ہاسٹل میں وہ گھر لے کے جانے تھے، اور اس کے علاوہ یونیورسٹی کی بڑی یاد آ رہی تھی تو سوچا یونیورسٹی بھی دیکھ لیں گے، اور یونیورسٹی جو ہے وہ بالکل ہی ویران پڑی ہے، دعا ہے کہ سب جلدی نارمل ہو جائے اور پھر رونق لگ جائے۔ ایک اچھی بات بتاؤ تو صفائی کا بہت خیال رکھا ہے جو کہ اچھی بات ہے، تو یونیورسٹی بالکل ہی صاف پڑی ہے۔ اس میس میں میں نے ایسی خاموشی دیکھی ہی نہیں ہے، جب ہم بور ہو جاتے تھے تو ادھر شغل لگانے کے لیے آتے تھے۔ چلو ہم واپس چلتے ہیں، ابھی تھوڑے دیر میں گھر کے لیے نکلیں گے۔ آپ سب دعا کریں کہ حالات ٹھیک ہو جائے اور یونیورسٹیاں کھل جائے۔ تو چلیے آپ کا بھائی بھی نکلتا ہے۔